بسم اللہ الرحمن الرحیم رمضان المبارک کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں سے ایک معمول مبارکہ یہ بھی تھا رسول کریم سربر کنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے روزے کا آغاز سیری سے فرمایا کرتے ہیں آج سیری کرنے کے جو فضیلت ہے جو فیوز و برکات ہے وہ احدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں گے پہلی بات یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے روزے کا آغاز سیری سے فرمایا کرتے تھے اور سیری کرنے کے حوالے سے بڑی تاکیداً رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک حکم بھی موجود ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم امت مسلمہ کے لیے مشعل راہ ہے اور اسی پر عمل کرنا امت مسلمہ کے لیے نجات کا سبب ہے سب سے پہلے میں جس کتاب سے حدیث مبارکہ کوٹ کرنے جا رہا ہوں وہ صحیح مسلم شریف کی کتاب ہے اور اس کتاب کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے ایک ہزار پنجنوے اور دوسری جلد ہے اور اور وہ روایت حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے فرماتے ہیں کہ رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سیری کے حوالے سے تسوہو فإن سہور برقہ کا فرمایا کہ اے میری امت والو یاد رکھنا سیری کیا کرو سیری کرنے کے اندر برکت ہے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کا فرما دیا تو پھر قیامت تک کے لیے سورج مشرق کے بجائے مغرب سے تو طلوع ہو سکتا ہے لیکن میرے کریم نبی کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مبارک فرمان جھوٹا نہیں ہو سکتا میرے کریم نے فرمایا کہ سیری کیا کرو سیری کرنے کے اندر برکت اور دوسری حدیث مبارکہ جو اس کے ترک کرنے کے حوالے سے حکم ہے میرے کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی مسند کی تیسری جلد کے اندر یہ حدیث مبارکہ روایت کی ہے اور وہ حدیث پاک کا نمبر 11102 ہے اور اس حدیث پاک کے روایت کرنے والے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا السحور اقلہ برکتن فرمایا کہ سیری کیا کرو سیری کرنے کے اندر برکت ہے فلا تد او فرمایا کہ اسے ترک نہ کیا کرو ضرور بضرور سیری کیا کرو یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے اس میں تعقید ہے کہ سیر کیا کرو سیری کرنے کو ترک نہ کرو ایک حدیث مبارکہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سیری کیا کرو سیری کرنا عبادت ہے ہاں ہاں آپ جو صبح اٹھے ہوئے ہیں آپ کی روٹین تو کچھ اور تھی آپ تو دس گیارہ بجے کھانا تناول کرتے تھے لیکن آپ جو صبح صبح اٹھ کر بیٹھے ہیں اور یہ جو آپ سیر کر رہے ہیں سحری بات ہے آپ کے سامنے تو روٹی پڑی ہے اور سالن پڑا ہے لیکن میرے کریم فرما رہے ہیں کہ سیر کرنا عبادت ہے اس لیے کہ آپ کسی کا حکم مان رہے ہیں آپ کسی کی بات کی تکمیل کر رہے ہیں آپ کسی کا دل ٹھنڈا کر رہے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم پر عمل کرنا میرے کریم نے فرمایا گویا کہ تم عبادت کر رہے ہیں اور پھر مسند احمد بن حنبل کی تیسری جلد میں میرے کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان موجود ہے آپ سنیں گے میرے کریم نے بڑی بات کو کھولا اور بڑی وضاحت کے ساتھ امت مسلمہ کو پیغام دیا جب آپ سنیں گے تو آپ کا دل ٹھنڈا ہو جائے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جل جلال ہو اور اس کے فرشتے کرنے والوں پر رحمتوں کا نزول زہری بات ہے جو آپ, کھانا کھا رہے ہیں اور آپ مل کر بیٹھے ہیں یہ تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تکمیل کر رہے ہو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ سیری کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں اللہ تبارہ کا وطالہ جل جلال ہو اور اس کے فرشتے ان پر رحمتوں کا نزول فرما دے صحیح مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں سے مرضی ہے فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم فرمایا کریم نے فرمایا فصل ما بینا سیامنا و سیام اہل اللہ فرمایا لوگو سن لو مسلمانوں کے درمیان اور اہل کتاب کے درمیان ایک چیز کا فرق ہے ایک چیز ان کے درمیان فاصلہ قیم کرنے والی چیز ہے فرق کرنے والی یہ چیز ہے کہ سحری کرنے کا فرق اہل کتاب والے سونے کے بعد جو صبح بیدار ہوتے تھے تو وہ سحری نہیں کیا کرتے تھے فرمایا ہمارا یہ فرق ہے کہ ہم صبح جلدی اٹھ کر سحری کرتے ہیں فرمایا کہ یہ فرق ہمیشہ قیم رکھنا اور ضرور بضرور سیری کے لئے اٹھنا اور وہ اس وقت کچھ نہ کچھ کھانا تناول کرنا صحیح ابن حبان کے اندر حدیث مبارکہ ہے اور اس حدیث پاک کے روایت کرنے والے حضرت ارباب بن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہما ہیں فرماتی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میں نے سنا ہے کہ جب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من شہر رمضان رمضان المبارک کے دنوں کے اندر جب صبح لوگوں کو بیدار فرماتے تو آپ فرمایا کرتے تھے آتے غدات المبارک فرمایا کرتے تھے کے کے صبح کے مبارک کھانے کے لیے اٹھ جاؤ لوگوں صبح کے مبارک کھانے کے لیے تو اٹھ جاؤ یہ کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سنت تھی کہ آپ فرمایا کرتے تھے لوگوں صبح کے مبارک کھانے کے لیے اٹھ جاؤ اس کھانے کو مبارک کا جو لقب دیا ہے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے تو ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ ہم ضرور بضرور سہری کے لیے اٹھا کریں اور سہری کا کھانا کھانا یہ بہت ہی بابرکت ہے اور میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جل جلال اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمتوں کا نزول فرمائے